کہ ایک تو جموں کشمیر کے اندر کا حالات مخدوش ہے، ظلم، زیادتی، انسانی حقوق کے خلاف ورزیاں، پکڑ دکڑ، مار دھاڑ، آپریشن آل آؤٹ۔ آپ دیکھ رہے ہیں جنوبی کشمیر ہو، وسطی کشمیر ہو، یا کشمیر کا کوئی علاقہ ہو، اس وقت ظلم و زیادتی خاص کر جوانوں کے ساتھ کی جا رہی ہے، وہ عالمی برادری کے لیے چشم پوشا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس وقت ان اقوام عالم کے لیے ہے، انسانی قدروں میں یقین رکھنے والوں کے لیے ہے، انسانی حقوق کے لیے ہے۔ وہ جموں کشمیر کے نوجوانوں کا مسئلہ ہے، جو نوجوان اس وقت جیل میں۔ اگر ہم بات کریں جموں جیل کی، جو خاص کر وادی سے باہر ہے، جموں جیل کی ہم بات کریں، ہم کٹھوا جیل کی بات کریں، ہم تہار جیل کی بات کریں، وہاں سے نوجوانوں کو چن چن کر تکلیف دی جا رہی۔ ہم یہ بات حکومت پر واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ یہ تمام نوجوان گرفتار کیے گئے ہیں، ان کی کیٹیگری پولیٹیکل پرزنرز کی ہے، یہ کوئی گنڈے نہیں ہے، موالی نہیں ہے، پیشہ ور مجرم نہیں ہے، لیکن ان کے ساتھ جو بدترین سلوک کیا جا رہا ہے، ان کو بہت سے جو ایسے نوجوان ہیں جن کو سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھا گیا ہے، جموں جیل میں، کٹھوا جیل میں ان کا کیا جا رہا ہے، ان کو ذہنی اذیتیں کی جا رہی ہے۔ جہاں جیل سے ہمیں خبر ملی ہے کہ وہاں حریت قیادت کے لوگ ہیں، ان کو آدھی مجرموں کے ساتھ رکھا گیا ہے، جو ان کو تانے دیتے ہیں، جو ان کو عذاب کرتے ہیں۔ افسوس، ہم حکومت کی اس طرح عمل کی مجرموں کرتے ہیں، جہاں کے جو لوگ ہیں ان کے بھی حقوق ہیں، جس کا کہ ہندوستان ایک سگنیچری ہے، ان کو پولیٹیکل پرزنرز کو ان کو اسی کرنا ہے۔ اور خاص کر بہت سے ایسے بھی ہیں جو کم عمر ہے، جوونائل ہے، ان کو بھی تھانوں میں رکھا جاتا ہے، ان کو بھی مار پیٹ کی جاتی ہے، ان کو بھی زد و کوب کیا جاتا ہے۔ طرز عمل پر افسوس کا اظہار کرتے ہیں اور یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے جو سیاسی قیدی ہیں، آگوں کے پی ایس اے ختم ہو چکے ہیں، ان پہ جو کالے قوانین کے تحت مقدمے ان کی سماعت ختم ہو گئی ہے، لیکن ایک مقدمہ ختم ہوتا ہے اور دوسرا جاتا ہے۔ یہ یو این کے لیے ایک چیلنج ہے، یا ایمنسٹی کے لیے ایک چیلنج ہے، یہ ریڈ کراس کے لیے، جو ہماری آئی سی آر سی کے لوگ ہیں، ہم ان سے بھی یہ کہنا چاہتے ہیں۔ پچھلی بار بھی جی آر ایل نے ان سے اپیل کی تھی، آج بھی اس سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا را جیل کا دورہ کرے، اور خاص کر وادی کے باہر کٹھوا، جموں، تہاڑ، ادھم پور، بہت زیادہ خراب ہے اور یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے۔ ہم حکومت کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ تکلیف دینے سے، پابند سلاسل کرنے سے، یا کے جوانوں کو کرنے سے، یا گرفتار کرنے سے، یہ تحریک نہ ماضی میں رکتی ہے نہ آئی میں رکے گی انشاءاللہ۔ اور ہمارا ہدف، ہمارا منزل ہے، اور اس حق کے لیے ہم ہر سطح پر انشاءاللہ اپنی پورا منتظر ہے، جاری اور ساری رکھیں گے انشاءاللہ۔ اللہم سلینا وسلیم دینا وسلیم ایماننا۔